آئی پلس ٹی وی بہتر زندگی کے لیے. آئیے آئیے بھائی جان, بولیے کیا چاہیے؟ جی کرتی چاہیے. بھائی ان کو کرتی دکھاؤ. ہاں جی. کس رینج میں؟ رینج کیا, پہلے پسند تو کر لیجیے, بعد میں دیکھ لیں گے. نیٹ والا بھی دکھانا ان کو. ہاں دیکھیے سر, سارے لیٹسٹ ڈیزائن ہیں. یہ دکھائیے. بالکل لیٹسٹ ہے سر, پیور کاٹن ہے سر. یہ دکھائیے. اچھا نہیں, وہ دکھائیے. بہت اچھا مال آیا ہے یہ. بہت اچھا کلر ہے, بہت سارے کلرز ہیں اس میں. جی جی, یہ پسند آئیں گے آپ کو. وہ دکھائیے. اچھا وہ دکھائیے نا, یہ دکھائیے, وہ دکھائیے, دوسرا دکھائیے. دیکھیے سر, یہ سب سے لیٹسٹ ڈیزائن ہے. کچھ پسند نہیں آیا بھائی؟ سر سارے ڈیزائن آپ کو دکھا دیے میں نے, یہ ڈیزائن کچھ خاص نہیں ہے. کیا ہوا بھائی صاحب, پسند نہیں آیا کچھ؟ جی کچھ ڈیزائن مجھے پسند نہیں آیا. ہاں تو ایک کام کیجیے نا, اگلے ہفتے آئیے, بہت سارا مال آنے والا ہے, آپ کو ضرور پسند آئے گا. جی اوکے. لینا ایک نہیں ہے, پوری دکان دیکھیں گے. کیا ہوا بیٹا, کیوں بڑبڑا رہا ہے؟ ٹائم پاس کرنے آ جاتا ہے یہ لوگ. بیٹا گراہک کو دوبارہ واپس بلانے کے لیے اتنا تو برداشت کرنا ہی پڑے گا. اتنا؟ یہ سب ہمارا کام ہے بھائی. یہ ہیں اسلم بیگ, اپنے کاروبار میں ایک پرخلوص اخلاقی انسان. میں نے ڈرائیور کو بھیج دیا ہے, بھیج دیا ایئرپورٹ, وہ لے آئے گا تمہارے ابا کو. ارے بھائی تمہارے ابا کوئی پہلی بار تو نہیں آ رہے نا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, چلا جاؤں گا, میں خود چلا جاؤں گا, جا رہا ہوں. جہنم بنا کے رکھا ہے میری بیوی نے میری زندگی کو. ایکسکیوز می سر, یہ لیجیے, فائل تیار ہے سر, سارے پیپرز تیار ہیں, بس آپ تو ایک نظر ڈال لیجیے ان پر. سر مسٹر سنگھانیا کچھ ہی دیر میں یہاں پہنچ رہے ہیں, ان سے کہو کہ شام کو میٹنگ کے لیے آئے. کیا بات کر رہے ہیں سر آپ, ارے آپ کی وجہ سے تو انہوں نے صبح کی فلائٹ دہلی کی اپنی کینسل کرا دی, اور اب آپ. سر بڑی مشکل سے وہ اس میٹنگ کے لیے راضی ہوئے ہیں, اگر یہ میٹنگ کینسل ہو گئی نا سر تو یہ پروجیکٹ کے لیے اچھا نہیں ہوگا. اب تم مجھے سکھاؤ گے کہ پروجیکٹ کے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے؟ مجھے تمہارے آرڈر فالو کرنے پڑیں گے. آرڈر نہیں سر, مشورہ ہے. اپنے مشورے اپنے پاس ہی رکھا کرو تم, سمجھے؟ جا رہا ہوں, جا رہا ہوں. سر میں مسٹر سنگھانیا کا اب کیا کروں؟ جسٹ گیٹ آؤٹ فرام ہیئر. جی سر. یہ ہیں سلیمان خان, اپنے باس کی بڑی سے بڑی گستاخی معاف کر دیتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں اسلم بیگ اور سلیمان خان اپنی کاروباری دنیا کے باہر لوگوں کو کتنا معاف کرتے ہیں. ہاں کانتی بھائی بولیے. ہاں ہاں نیٹ کا ایک کارٹون نا. ہاں ہاں بھیج دیجیے کل. ہاں اس آدمی نے جینا حرام کر دیا. لگتا ہے آج اس کو سمجھانا ہی پڑے گا. کیا ہے یہ, کیا ادھو مچا رکھا ہے آپ نے؟ نیچے تک آوازیں آ رہی ہیں. ارے میرا گھر ہے, میں اپنے گھر میں کچھ بھی کروں, تم سے مطلب؟ مطلب ہے, آپ کے گھر کی زمین کے نیچے ہمارا گھر ہے. ذرا اپنی حد میں رہ کر کام کیا کیجئے, سمجھے؟ اچھا تو اب آپ مجھے بتائیں گے میری حد کیا ہے؟ اب مجھے اپنے گھر میں کوئی بھی کام کرنے سے پہلے آپ کی پرمیشن لینی پڑے گی. پرمیشن لیا کرو ہم سے, نہیں تو تمہارا حال بہت برا کر دوں گا میں. تو یہ ہے ان دونوں کے کاروبار اور آفس کے باہر کا انداز. پیسوں کے لیے تو لوگ معاف کر ہی دیتے ہیں, چاہے باس کا موڈ خراب ہو آفس میں یا گراہک کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو دکان پر. لیکن سوال یہ ہے, جن سے پیسوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا, جیسے ہمارا پڑوسی یا کوئی رشتہ دار ہو یا کوئی ملنے جلنے والا یا کوئی دوست, کیا ہم اسے اللہ کے لیے معاف کر سکتے ہیں؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ نور میں, وَلْيَعْفُوا وَلْيَسْفَخُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ, معاف کرو اور درگزر کرو. کیا تم یہ نہیں پسند کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ اگر ہم سب اللہ کے لیے معاف کرنا شروع کر دیں تو یقیناً
दुनिया ऐसी हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम असलम भाई, खैरियत? हाँ खैरियत है। वो दरअसल मेरे बेटे ने बॉल मारकर आपकी कांच तोड़ दी है। मैंने कारपेंटर को बुलाया है, वो आके ठीक कर देगा। कैसी बातें कर रहे हैं असलम भाई, हैं? आप तो शर्मिंदा कर रहे हैं मुझे। अरे असलम भाई, बच्चों का काम है खेलना। अब अगर मेरे बच्चे से टूट जाता तो वो छोड़िए सब ये हिसाब किताब की बातें असलम भाई। चलिए आइए चाय पीते हैं। अरे इसी बहाने कम से कम आप हमारे घर तो आए। आइए चलिए चलिए।